بسم اللہ الرحمن الرحیم, السلام علیکم. اچھا جی, آئی اسمارٹ کے حوالے سے ابھی اپڈیٹ یہ ہے کہ میں نے کل یا پرسوں آلموسٹ ویڈیو بنائی تھی کہ پروٹیسٹ ایک پیس فل کرنا چاہ رہے ہیں سب انویسٹرز مل کے اپنے حق کے لیے, اور وہ اسلام آباد آپارا مارکیٹ میں اکٹھا ہونا چاہ رہے ہیں. تو وہ پچھلی ویڈیو آپ لوگ پراپر دیکھ سکتے ہیں, اس کے اندر میں نے سارے ٹرم اینڈ کنڈیشن بتا دی تھیں کہ کسی اس کے اندر آپ لوگوں نے کن کن باتوں کا خیال رکھنا ہے, اور اس کے اندر کیا کیا مطلب نصیحتیں ہیں جو بڑوں کی طرف آئی ہیں, بڑوں کی طرف سے آئی ہیں, پیچھے سے جو بڑے بڑے مطلب وکیل ہیں یا بڑی عمر کے حضرات ہیں. تو ابھی یہ کرنٹ مسئلہ جو بہت سے بھائی بہنیں پوچھ رہے ہیں گروپ میں, وہ ڈفرینٹ طرح سے رابطہ کر کے کہ بھائی کیا یہ کنفرم ہے کہ کل آ رہے ہیں. تو میں نے ابھی لاہور اور ڈفرینٹ علاقوں سے جو بھی جاننے والے ہیں اور بڑے وکالت پیشہ سے تعلق رکھنے والے ہیں یا بڑے سینئر عمر کے ہیں, میں نے ان سے پتہ کیا کنفرم کہ وہ ان لوگوں کی طرف سے اور سب کی طرف سے یہ 100 by 100 ہے کہ ہم انشاءاللہ عزوجل لاہور سے, کراچی سے, پشاور سے اور ملتان, کوئٹہ سے, ڈفرینٹ سٹیز سے بندے کل اپارا میں اکٹھے ہو رہے ہیں اپنے پروٹیسٹ کے لیے, پروٹیسٹ کرنے کے لیے پیسفل اپنے حق کے لیے. تو یہ اس ویڈیو کے اندر میں آپ لوگوں کو بتا دوں, اور بقایا ٹرم اینڈ کنڈیشن آپ ساری ویڈیو کے اندر دیکھ لیں, اور ہر بندہ اپنے اپنے جو ہے نا مطابق اپنی حاضری کو یقینی بنا رہا ہے. اگر آپ نہیں آ سکتے تو بس میڈیا چینل سے ان کو صرف سپورٹ کر دیں, اور اس کے علاوہ پیسفل مارچ کرنا ہے, یہ بار بار بڑوں کی طرف سے ہدایت ہے, اور آپ لوگوں نے اپنے حق کے لیے نکلنا ہے, نہ کہ آپ کسی دوسرے کے لیے آئیں. ٹھیک ہے, تو بس آپ آ سکتے ہیں تو ٹھیک ہے, آ جائیں, ورنہ آپ کوئی آ رہا ہے نہیں آ رہا اس چیز کو چھوڑ دیں. اس ویڈیو کے اندر اتنا ہی, اور یہ تو کنفرم ہے انشاءاللہ کل وہ لوگ سب پروٹیسٹ کریں گے آئی اسمارٹ کے جتنے بھی انویسٹرز ہیں.